اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلوا عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني ويفقه قولي. رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما. دو زبر سبق نمبر 5 ہے مدنی قاعدہ کا تنوین, اور ہمارا جو پلے لسٹ چل رہی ہے اس کا لیسن نمبر 19 ہے. دو زبر, دو زیر اور دو پیش کو تنوین کہتے ہیں. یعنی پہلے ہم نے حرکات پڑھی تھی, یعنی ایک زبر ایک زیر اور ایک پیش. اب دو زبر دو زیر اور دو پیش جہاں ہوں گے ان کو تنوین کہیں گے, وہ حرکات نہیں ہوگا, ٹھیک ہے, تنوین ہے. اور جس حرف پر تنوین ہو اسے منون کہتے ہیں. وہاں حرف پر ایک زبر تھا اسے ہم نے متحرک پڑھا تھا, یہاں حرف پر دو زبر دو زیر دو پیش جہاں بھی آ جائیں گے اسے منون کہیں گے, یعنی اس پر تنوین ہے. تنوین نون ساکن ہوتا ہے جو کلمے کے آخر میں آتا ہے, اس لیے تنوین کی آواز نون ساکن کی طرح ہوتی ہے. جیسے ان, ان اور ان, نون ساکن آ گیا نا, یہ نون ساکن, یعنی اس کے اوپر نہ زبر ہے نہ زیر ہے نہ پیش ہے یا متحرک نہیں ہے, اس لیے اسے نون ساکن کہا گیا ہے. اس کی آواز نون ساکن کی طرح ہے, یعنی اس کو پڑھنا ہی ایسے ہے. کوئی بھی حرف ہو جیسے تن, من, بن, تن, ان, یعنی نون ساکن پہ وہ ختم ہو رہا ہے, ٹھیک ہے. تنوین کی آواز نون ساکن کی طرح ہوتی ہے, ٹھیک ہے. تنوین کے ہجے اس طرح کریں, میم دو زبر من, میم دو زیر من, میم دو پیش من, من مین من. زبر کی تنوین کے بعد کہیں الف اور کہیں یا لکھا جاتا ہے, ہجے کرتے وقت اس کا نام نہیں لینا, ٹھیک ہے. یعنی یہ انہوں نے نا الف اور یا کو یعنی کہ گرین کلر دے دیا ہے, سبز کلر کر دیا ہے, ٹھیک ہے. ان کو پڑھتے وقت ہم نے نام نہیں لینا. چلتے ہیں, بلٹ پوائنٹس ہم نے پڑھ لی ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تا دو زبر تن, تا دو زیر تین, تا دو پیش تن, تن تین تن. یہ خیال کرنا ہے کہ جو تا ہم اکیلا پڑھ رہے ہیں یہ ہم نے سبق نمبر 1 میں جو پڑھا ہے ویسے ہی پڑھنا ہے. جب اس کے اوپر زبر یا حرکت آ جائے گی تو اس حرکت زبر یا آگے جو بھی ہم کھڑی حرکات جو اس حساب سے اس کو لمبا چھوٹا بڑا کرنا ہے, ٹھیک ہے. جب اکیلا ہم پڑھیں گے جوڑ کرتے وقت روانگی کے بغیر, تو اس وقت جو ہے اس کی آواز وہی ہوگی جو ہم نے سبق نمبر 1 مدنی قاعدہ میں پڑھا ہے, ٹھیک ہے. اور یہ بھی غور کرنا ہے کہ دو زبر دو زیر اور دو پیش کو واضح بیان کرنا ہے. بعض بچے جو ہوتے ہیں جلدی میں نا, تا دو زبر تن, تا دو زیر تین, تا دو پیش تن, اس طرح, یہ بہت غلط ہے. یعنی پیش نہیں واضح کرنا, زیر نہیں, تو یہ بہت ہی غلط طریقہ ہے. اور استاد کو بھی چاہیے کہ جب پڑھائے تو اس بچوں کو تلقین کرے کہ اسے آرام سے نرمی سے اور واضح طور پر ادا کرے تاکہ ادا کرنے میں کوئی فرق نہ ہو. تو دو زبر تن, تو دو زیر تن, تو دو پیش تن, تن تن تن, ٹھیک ہے. آج کے لیے اتنا ہی, باقی انشاءاللہ عزوجل اگلے لیکچر میں ہم پڑھیں گے. وما علینا الا البلاغ.